औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 10वीं जमात के तलबा व तालिबात के लिए आज का मेरा मौजू है मुकाला, यानी उर्दू मुकाला निगारी। ठीक है, तो असली हमें पढ़ना है इकबाल और इंसानियत। ये ख्वाजा गुलाम सईदीन का मुकाला है, यानी तो इकबाल और इंसानियत मुकाला है। इसका मुकाला निगार है ख्वाजा गुलाम सईदीन। ठीक है, लेकिन मुकाला इकबाल और इंसानियत पढ़ने से पहले हम जानेंगे कि मुकाला किसे कहते हैं। ठीक है, तो लिहाजा हम पहले मुकाला की तारीफ करेंगे, ये जाने कि मुकाला क्या है। ठीक है, तो उर्दू असनाफी सखन में मुकाला को अपनी जगह खास अहमियत हासिल है। ठीक है, ये जो मुकाला है इसके लफ्जी माने है कलाम, या हम कहेंगे कौल, या हम कहेंगे कही हुई बात। ठीक है, तो ये मुकाला उर्दू असनाफ सखन में अपनी जगह खास अहमियत रखता है। और ये मुकाला जो है ये अरबी जुबान का लफ्ज है जिसके माने है कौल, यानी मैंने कहा है कि कही हुई बात। ठीक है, यानी कोई बात दलील और बहस के साथ बयान करने को मुकाला कहते हैं। ठीक है, उर्दू असलाह में मुकाला उस तारीख को कहते हैं, उस तहरीर को कहते हैं जिसमें किसी मौजू या शख्सियत के बारे में पूरी तहकीक के साथ बहस की जाए, तबादला ख्याल की जाए, ताकि वो मौजू पूरी तरह से मुकम्मल और मुदल्लल, यानी जो दलील से साबित हो, यानी असियत वनान छ गवाही गस्यत आसनी। ठीक है, मुकाला एक तहकीकी कोशिश का नतीजा होता है, यानी गोडनेथ अथ बारस मज पूर ये परखाव, अथ बारस मज गोडनेथ जानकारी हासिल कर, यानी मुकाला निगार अपने मजमून को पूरी छानबीन और तहकीक के साथ पेश करता है। इसमें दलाइल से गुफ्तगू की जाती है। मुकाला की जबान साफ सतरी होने के साथ साथ संजीदा, ठीक है, और आलिमाना होनी चाहिए। आलिमाना किसे कहते हैं? आलिमू जैसा, यानी युस प्रथ लिहाज आसे, अदबी लिहाज, लबो लहजा के साथ, यानी युस जानन वोल आसे। ठीक है, ये गस मुकाला आसन। इसलिए ये सिनफ जो मुकाला है अदबी लिहाज से बड़ी कारआमद होती है, तेले है कि गसित कामयाब। मुकाले इंसान की जिंदगी, इखलाकी, सयासी, माशरती, तारीखी गरज हर मौजू पर लिखे जाते हैं और मौजू के एतबार से मुख्तलिफ पहलुओं को उजागर करके उन पर तफसीली बहस की जाती है। मुख्तलिफ पहलू, प्रत कुन पहलुस पे पेवान नजर त्रावनी अगर इंसानस पे मुकाला लिखो। प्रत लिहाज रोजमर्रा जिंदगी में सुबह से शाम तक उनकी मसरूफियात क्या है, उनकी शख्सियत कैसी है। ठीक है, यानी हर लिहाज से हर पहलू पर उस पर पहले तफसीली बहस की जाती है।
ٹھیک ہے. مقالہ لکھنے کے لیے سب سے پہلے عنوان مضمون کا انتخاب بڑی اہمیت رکھتا ہے. پہلے وہ کیا کہتے ہیں اس کا انتخاب کرنا ہوتا ہے. اس کے بعد موضوع کے بارے میں ضروری معلومات اکٹھا کرنا. جس کے بارے میں ہمیں مقالہ لکھنا ہے اس کے بارے میں ساری معلومات اکٹھا کرنا ہے. ان کی ترتیب کسے کہتے ہیں؟ گوڈنیت یعنی آکت تم پت بیاک یعنی ترتیب لحاظ اور تجرباتی تسلل کے ساتھ خاکہ تیار کرنا اچھے مقالے کے لیے لازمی چیزیں ہیں. یعنی اس پر تشخص پر زور دینے کے بجائے اخلاق کی پردہ کی جاتی ہے. اخلاق پر اس میں فلسفے اور حکمت کا عمل دخل ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور تجربہ اور تاثرات کا دیانتداری سے یعنی یہ جس شخصیت پر جس انسان پر مقالہ لکھا جاتا ہے دیانتداری سے مطالعہ کرنا ہے پہلے. ٹھیک ہے. اردو میں بھی بڑے بڑے مقالہ نگار پیدا ہوئے ہیں اور آج کل بھی مقالے علمی اور ادبی اعتبار سے بڑی اہمیت رکھتے ہیں. ٹھیک ہے. دیکھو بیٹا دوبارہ میں کہتا ہوں کاشر پاٹ تاکہ تہ گژھِ یہ اصل پاٹ ذہن نشین. اس یہ مقالہ یہ عربی زبان ہند لفظ یمیک معنی قول یعنی کت ون دلیل تو بحث یت مز دلیل ثابت آسہِ بیان کرن. تو اصلاحس مز مقالہ تحت تحریرس ون یت مز کانٛہہ موضوع یا شخصیت یس بارس مز پورٕ تحقیق سان کت یعنی ون بحث یہ کرنا. تو موضوع گژھِ پورٕ پٲٹھۍ آسُن ثٲبت اد یی مقالہ لکھ. تو مقالہ چھُ اکہ تحقیقُک نتیجہ. یعنی مقالہ نگار چھُ پننس مضمونس مز ییٚلہِ یس بارس مز لیکھِ گۄڈنیتھ پورٕ تحقیق تو چھان بین پیش کران تو ات مز دلائل دلیل ہند گفتگو کران. تو بیٚیہِ کیاہ چھُ مقالمٕچ زبان گژھِ صاف تو بیٚیہِ گژھِ آسٕنۍ مدلل یعنی ثٲبت گژھِ آسُن. تو بیٚیہِ گژھِ اتھ مز عالمانہ یعنی عالمن ہند جیسا سنجیدگی آسٕنۍ. تو امے لحاظ چھُ یعنی یہ صنف مقالہ ادبی لحاظ واریاہ کارآمد ثابت گژھان. تو مکالمہ چھُ انسانی زندگی ہند سیاسی تحریکی غرض پرٛٮ۪تھ کُنہِ موضوعس پٮ۪ٹھ لیکھنہٕ یوان. تو موضوع چھُ مختلف پہلوَن اجاگر کران. تو مکالمہ لیکھنہٕ خٲطرٕ چھُ ساروی کھۄتہٕ گۄڈنیتھ عنوانٕچ ضرورت. تمہِ پتہٕ کیاہ چھُ یعنی مضموٗنٕچ ضرورت. تمہِ پتہٕ چھُ موضوع کِس بارس منٛز معلوٗمات کرٕنۍ یتھ سٕنٛدِس بارس منٛز لیکھو تو بیٚیہِ ترتیٖب وار لیکھُن. تو اصل مکالمہ خٲطرٕ چھُ یِمن چیٖزن ہٕنٛز ضروٗرت. تو فلسفہس منٛز گژھِ حکمتٕچ عمل آسٕنۍ یعنی تجربات تاثرات دیانتداری سان گژھِ مکالمہ یُن لیکھنہٕ. تو اردوٗوس منٛز تہِ چھِ واریاہ مکالمہ آمٕتۍ لیکھنہٕ تو آز تہِ چھِ یِوان لیکھنہٕ. تو امہِ اعتبار سۭتۍ ہسا چھُ یہِ واریاہ اہمیت یہِ مقالہ تھاوان. باقٕے شُکریہ.